السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ذی الحجہ کی پانچویں رات اور ہماری حاضری. گزشتہ راتوں میں مجھے امید بھی ہے اور اچھا گمان بھی ہے آپ نے بھی اور میں نے بھی ان راتوں کو روشن کیا, ان راتوں میں مرادیں پائیں اور ان راتوں میں برکتیں پائیں اور جھولیاں بھر بھر کے اللہ کے خزانوں سے لوٹا. مائل با کرم اس لیے مبارک راتیں دے دی, عطا کی شفقت کی انتہا اس لیے سعید راتیں دے دی, اس کے فضل کی بارش اور اس کے کرم کا سیلاب اس لیے راتیں دے دی. سال کے بعد کوئی ضرورت پوری نہیں ہو رہی, کوئی مشکل ہے, کوئی اٹکا ہوا کام ہے, کوئی الجھن ہے, کوئی حرج نہیں, آ رہی ہیں راتیں, 10 راتیں جن میں قبولیت بھی ہے, محبوبیت بھی ہے, مقبولیت بھی ہے اور شفا بھی ہے اور عطا بھی ہے. عطا اور عطا بھی ایسی کہ اس کی شان کے مطابق, جتنا بڑا اتنی شان, جتنا بڑا اتنی عطا. میں ایک سفر میں تھا تو ایک صاحب سے کسی نے مانگا, اس نے بڑا نوٹ نکال کے دیا. تو میں نے کہا اتنا بڑا نوٹ کیوں دیا؟ اس نے اپنی حیثیت سے مانگا, میں اپنے اپنی حیثیت کے مطابق, میری شان میں نہیں ہے میں تھوڑا دوں, میں چودھری ہوں, میں بڑا ہوں, میں سردار ہوں, میں باوقار ہوں, میں معزز ہوں, تو میری شان میں نہیں. تو اللہ سے بڑا کوئی غیرت والا ہے؟ اللہ سے بڑا کوئی عزتوں والا؟ اللہ سے بڑا کوئی وقار اور شان و شوکت؟ بہت بڑی ہستی, بہت کریم, اور وہ بہت بڑی ہستی بہت کریم ہے, تو اس سے بڑا کوئی نہیں ہے. وہ شہنشاہ ہے, وہ کریم ہے, اس سے بڑا کوئی نہیں. تو ہم جب اس پہ آس لگاتے ہیں نا, تو میرا اللہ کہتے ہیں میرے بندوں مجھ سے جیسا گمان کرو گے ویسا معاملہ کرو. اے اللہ, ہم تجھ سے تیری رحمت کا گمان, تیری عطا کا گمان, تیری شفقت کا گمان, ان راتوں میں ملنے کا گمان, جن راتوں کی تو نے قسم اٹھائی ہے ذی کی, ان 10 راتوں کی, اور تجھ سے جھولیاں بھرنے کا گمان, اور تجھ سے مرادیں پانے کا گمان, اور تجھ سے خزانے بھروانے کا گمان, اور تجھ سے اپنی خطائیں مٹوانے کا گمان, اور آخری لمحے میں خاتمہ بالخیر کا گمان, اور نسلوں کو فقر, فاقہ, غربت, تنگ دستی, ذلت, علت, قلت, ان چیزوں کو ختم کرانے کا گمان. خود ہی تو کہتا ہے کریم آقا, بندو جیسے مجھ پہ گمان کرو گے ویسے معاملہ کرو گا, جیسے مجھ پہ گمان کرو گے ویسے معاملہ, خود ہی تو کہتا ہے. تو میری آپ سے درخواست ہے کہ ہم ان راتوں میں مزید ڈوب جائیں, ان راتوں کی توجہات میں مزید ڈوب جائیں, ان راتوں کے خیروں میں مزید ڈوب جائیں, اور ان راتوں کی برکتوں میں اور زیادہ قدردانی بڑھا دیں, تاکہ یہ برکتیں مل جائیں اور ان برکتوں کو ہم نے جذب کرنا ہے. حضرت ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام نے ان برکتوں کو لیا اور ان برکتوں سے پایا, ان برکتوں سے دروازے بھرے, خزانے بھرے, اللہ کے خزانوں سے لیا لیا اور بہت لیا, اور اتنا لیا اتنا لیا اتنا لیا کہ ساری کائنات کو ملا اور ساری کائنات نے لیا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 18 ذی الحج ان کی یوم شہادت ہے, انہوں نے لیا اور اتنے تمنگر ہوئے, اتنے تمنگر ہوئے, اتنے اللہ اکبر, ان کی دولت, ان کا مال آج کے ڈالروں اور دیناروں میں تول سکتے ہیں, روپے میں نہیں تول سکتے, کیونکہ ڈالر مضبوط کرنسی ہے اور دینار اس سے طاقتور کرنسی ہے, اسی میں تول سکتے ہیں, اس کے علاوہ تو تول ہے ہی نہیں ہمارے پاس. جو بھی ان کی حضرت عثمان غنی ان کو, ان ہستیوں کو ہدیہ کرے گا, ان کی روح کو ہدیہ کرے گا. ان کی عظمتیں دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کی 2 بیٹیاں ان کے نکاح ہیں, 2 بیٹی, اور شہید ہیں اور حیاؤں والے ہیں اور عصمتوں والے ہیں اور سخاوت کے سمندر ہیں, دریا دلی کے سمندر ہیں. ان کی روح کو ہدیہ کرنا, ان کو ہدیہ کرنا برکتوں کے دروازے کھلوا دیتا ہے, رحمتوں کے دروازے کھلوا دیتا ہے, اور عطاؤں اور بخشش کے اور فیض کے دروازے کھل جاتے ہیں. پالے, لے لے,
کون سی دیر ہے؟ تو آئیں بیٹھ کے ہم آج کا ذکر کرتے ہیں اور ایسی توجہ سے کرتے ہیں، ایسے دھیان سے کرتے ہیں کہ جس پہ اللہ کی رحمت کو ترس آئے اور اللہ کا فضل متوجہ ہو۔ یا اللہ یا احد، بس قل ہو اللہ احد، یا اللہ یا احد، مولا کوئی اور ہے ہی نہیں، تو ہی تو ہے۔ بس تو پھر رزق بھی دے گا، عزت بھی دے گا، دولت بھی دے گا، آخرت بھی دے گا، دنیا بھی دے گا، کریمی بھی دے گا، سب کچھ تو دے گا، تو ہی تو ہے۔ یا اللہ یا احد، یا اللہ یا احد۔ تو اس کو جتنی توجہ سے، جتنا دھیان سے، جتنے دل کی کیفیتوں سے پڑھیں گے، اتنا زیادہ اس کی رحمت متوجہ، اس کا فضل متوجہ، اس کی کریمی متوجہ ہوگی۔ اور پھر اس کے وسیلے سے دعا مانگیں گے، اس کے وسیلے سے دعا مانگیں، دعائیں قبول ہوتی ہیں، دعائیں قبول ہوتی ہیں اور خیریں ملتی ہیں اور برکتیں ملتی ہیں۔ آئیں درود پاک پڑھ کے ڈوب کے توجہ سے آج کی اس مبارک سات اور رات میں پڑھیں گے۔ اللہم صلی علی محمد، یا اللہ یا احد، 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 یا اللہ یا یا اللہ یا احد، یا اللہ یا احد، یا اللہ یا احد، یا اللہ یا احد، یا احد، یا اللہ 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 یا احد،
या अहदो या अल्लाह या अहदो। या अल्लाह या अहदो। اللهم صل على محمد كما تحب ترسله. يا الله يا أحد، يا الله يا أحد، يا الله يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا من سوء أعمالنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اے اللہ ہماری ضرورتیں غیب سے پوری فرما، ہماری مشکلیں حل فرما، ہماری ناکامیاں دور فرما، علت ذلت اور قلت سے بچا. بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما. ہمارے ہر کام میں اپنی رحمت کو شامل، اپنے فضل کو، اپنی عطا کو شامل. اے اللہ تو کریم ہے اور کریم ہمیشہ رحمت اور فضل کو عطا کو دیتا ہے اور دے کے کبھی جتاتا نہیں. یا اللہ تو دیتا رہا، آج بھی دے دے. جتنی بھی دنیا میں دکھ یارے غم کے مارے پریشان حال بیٹھے ہیں، سب کی دنیا بھی بہتر کر دے، آخرت بھی بہتر کر دے، اور سب کو دنیا آخرت کی ساری ضرورتیں اپنی عطاؤں اور فضل سے، اپنے کرم اور کرم سے ہماری دنیا بھی بہتر کر دے، آخرت بھی بہتر کر دے. بس دے دے، بس دے دے، بس دے دے، دے دے. جو مانگا دے، جو نہیں مانگا دے. اللہ اپنی شان کے مطابق عطا فرما، عطا فرما. آمین آمین آمین. برحمت.